ہم وہی کہیں گے جو ہمارا دین ہم کو بتاتا ہے, عمل کرو تو تمہارا بھلا ہے. تو آپ کو اگر نیازی کرنی ہے تو مسجد میں بیٹھ کے کرو, گھر میں کرو, وہاں جا کے کریں گے, وہاں کریں گے تو لوگوں کا ذہن جائے گا, تبادر ذہنی ہوگا, لوگوں کا ذہن اس طرف جائے گا کہ یہ بھی لگتا ہے تعزیہ داروں میں سے. آپ کو صرف ثواب کرنا کمانا ہے تو پانی آپ رکھ سکتے ہیں,